हुबै फाउंडेशन की जानिब से फंड किया हुआ ये स्टोर एजाज़ के इलाके में मौजूद है। यहाँ पर एजाज़ जो कि शुमाली हलब में इलाका है, वहाँ पर मौजूद इस सेंटर में इस वक्त एक मुकम्मल दुकान कायम की गई है जो कि हुबैब गारमेंट्स डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर इन सीरिया के नाम से एजाज़ में कायम है। यहाँ पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ। इस दुकान में बहुत बड़ी तादाद में कपड़ों की तकसीम की जा रही है। ये वो कपड़े हैं जो कि डोनेट होकर आए हैं और जो कि मुख्तलिफ हमारे स्टिचिंग यूनिट से स्टिच होकर भी यहाँ लाए जाते हैं और यहाँ से डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। एक बाकायदा स्टोर की शक्ल में यहाँ पर ये दुकान मौजूद है। मैं इसमें कल करीम इसमें اسمك منتصر ما اسمه انا اسمي معتصم هو منتصر اس سینٹر سے کپڑے بھی دیے جاتے ہیں جوتے بھی دیے جاتے ہیں اور اسی طریقے سے ہمارے اس میں عورتوں کے بچوں کے اور مردوں کے کپڑوں کا بندوبست یہاں پر کیا گیا ہے کارڈ ایشو کیے جاتے ہیں اس سینٹر میں اور سلے ہوئے کپڑے جو کہ ہمارے دو ووکیشنل ٹریننگ سینٹر اس وقت قائم ہیں وہ سی رہے ہیں اور اسی طریقے سے یہاں پر جو کپڑے ڈونیٹ ہو کر ہمارے پاس آتے ہیں ترکی میں ان کو یہاں پر تقسیم کیا جاتا ہے جو کنٹینر دارالعلوم کراچی کی جانب سے ڈونیٹ کیا گیا جس میں کہ کپڑے تھے وہ کپڑے بھی یہاں پر لائے گئے اور اس کو فردن فردن یہاں پر سٹور میں لائے جاتا ہے سائزز کے مطابق اور موسم کے مطابق یہاں رکھا جاتا ہے اور یہاں سے یہ فیملیز آ کر اور ریسیف کرتی ہیں اس سینٹر کے اندر بہت ہی تنظیم کے ساتھ اور ترتیب کے ساتھ یہاں پر کپڑے رکھ دیے گئے ہیں اور ان کو یہاں پر یہ لوگ احتیاط سے خواتین ہی یہاں پر کام کر رہی ہیں جوتے بھی یہاں پر لگے ہوئے ہیں کپڑے بھی یہاں پر لگے ہوئے ہیں اور ان کو بڑے ہی اچھے انداز سے سائزوں کے مطابق سجایا گیا ہے جس طرح کہ ایک باقاعدہ سٹور ہو اور اس سٹور میں مختلف فیملیز آ کر اپنی ضرورت کی چیزوں کو لیتی ہیں